नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिही करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। माज़िद सामाईन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। माज़िद सामाईन, सबसे पहले हमारे इस चैनल यकीन कामिल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ नीचे दिए गए बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बवक्त पहुंचता रहे। इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। देखते रहिए अंत तक। मिलते हैं इस वीडियो के बाद। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही मुजर्रब और बहुत ही आज़मूदा वजीफ़ा जो कि आयतल कुर्सी का वजीफ़ा है वो बताने जा रहा हूँ, जिसको आप अपने किसी भी जायज़ मकसद या जायज़ हाजत के लिए कर सकते हैं। आपकी कोई भी हाजत हो, आप इसको मुकम्मल यकसुई और कामिल यकीन के साथ करें तो इंशाल्लाह आपको इसका रिजल्ट खुद ही नज़र आएगा कि किस तरह वो आपकी ख्वाहिश, वो आपकी हाजत इस वजीफे की बरकत से अल्लाह ताला पूरी फरमा रहा है, वो आपकी हाजत पूरी हो रही है। ये वजीफा बहुत ही आसान है लेकिन बहुत ही मुजर्रब है। इस वजीफे को आपने कैसे करना है, इसको जानने के लिए हमारी इस वीडियो को एंड तक देखिए। और इसके साथ साथ अगर आप हमारी वीडियो को पहली मर्तबा देख रहे हैं, हमारे चैनल पर नए हैं, तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, सबसे पहले हम आपको आयतल कुर्सी की फजीलत और उसकी अहमियत के बारे में बताते हैं। तो दोस्तों, याद रहे, आयतल कुर्सी कुरान मजीद की सबसे तावील और सबसे मुजर्रब आयत है और सबसे बरकत वाली और फजीलत वाली आयत है। ये सूरतुल बकरा की आयत नंबर 255 है, जिसे अहादीस में आयतल कुर्सी कहा गया है क्योंकि इस आयत के आखिर में अल्लाह ताला की कुर्सी की बात की गई है और इस आयत में अल्लाह ताला की वहदानियत को बहुत ही खूबसूरत तरीके से बयान किया गया है और अल्लाह की सिफात और उसकी ज़ात के तज़किरात इसमें मौजूद हैं कि अल्लाह की ज़ात जैसी इस कायनात में कोई और ऐसी ज़ात ही नहीं है। जो सिफात अल्लाह ताला में मौजूद हैं वो कायनात की किसी भी शख्स, किसी भी जानदार या बेजान या कोई भी इस अशिया है, कोई भी चीज़ है इस जहान की, वो किसी में भी मौजूद नहीं है। ये इस आयतल कुर्सी में बयान कर दिया गया है। रवायात में इस आयत की बहुत अहमियत आई है। अहादीस में इस आयत को कुरान मजीद के सबसे मुजर्रम और बरकत वाली और फजीलत वाली आयत कहा गया है और इस आयत की कई फजीलतें बयान की गई हैं। आइए आपको इस आयत की कुछ फजाइल बताते हैं जो कि अहादीस से वाज़िह होते हैं। तो एक रवायत में मौजूद है कि इस आयत में अल्लाह ताला का इस्म आज़म मौजूद है और इसमें आज़म की खसूसियत ये है कि जब इस इस्म आज़म से दुआ मांगी जाती है तो अल्लाह ताला उस दुआ को कबूल फरमाता है, उसकी हाजत को पूरा करता है। और अल सही बुखारी रवायत में हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि इस आयत को जो कोई भी सुबह और रात को सोने से पहले पढ़ ले तो वो सारी रात शैतान के शर से महफूज रहता है, उसके पास शैतान नहीं आता। और इसी तरह एक और रवायत में है कि जिस घर में ये आयत पढ़ी जाती है उस घर से शैतान को भगा दिया जाता है, उस घर में शैतान का दाखिला ममनू कर दिया जाता है। और इसी तरह एक सहाबी रसूल फरमाते हैं कि मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये सुनते हुए सुना कि जो भी इस आयत को फ़र्ज नमाज के बाद पढ़ेगा उसके और जन्नत के दरमियान फासला सिर्फ मौत का है। तो दोस्तों, इस आयत की फजीलत को जानने के लिए सही मुस्लिम की इस हदीस को मुलाहजा फरमाइए। और एक दफ़ा इरशाद है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा एक सहाबी से पूछा कि ऐ सहाबी रसूल, क्या तुझे मालूम है कि कुरान मजीद की सबसे बरकत वाली और फजीलत वाली आयत कौन सी है? तो वो सहाबी कहने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बेहतर जानते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर पूछा कि ऐ सहाबी रसूल, क्या तुझे मालूम है कि सबसे फजीलत वाली आयत कौन सी है? तो वो कहने लगे, वो आयत आयतल कुर्सी है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अपने सीने से लगा दिया और कहा,
اے صحابی رسول تمہیں علم مبارک ہو۔ دوستو، ہر مسلمان کا یہ فریضہ ہے کہ وہ اپنے رب کی عبادت کرے اور توحید کا ہر قسم کا ادراک کرے اور اللہ تعالیٰ کی توحید کا اس طرح پیروکار بن جائے کہ شیطان کے شر سے اور کفر سے دور ہو جائے اور لوگوں کو بھی اللہ کے توحید کی تلقین کرے، اللہ کے دین کی تبلیغ کرے اور اس کی صفات، اس کی بڑائی اور اس کی شان کی تعریف کرے، ان کو اس کی شان کو لوگوں کے سامنے بیان کرے، اس کی تبلیغ کرے۔ تو دوستو، آئیے ہم آپ کو اب آیت الکرسی کا وہ وظیفہ بتاتے ہیں۔ یاد رکھیے، یہ وظیفہ بہت ہی آسان ہے لیکن بہت ہی مجرب بھی ہے، اور یہ ایک ایسا وظیفہ ہے جو کہ اس آیت کا وظیفہ ہے جس کو قرآن مجید کی سب سے فضیلت والی اور برکت والی آیت ہونے کا شرف حاصل ہے۔ تو دوستو، وظیفے کا طریقہ ملاحظہ فرمائیے اور یاد رکھیے کہ یہ وظیفہ آپ کسی بھی نماز کے بعد پڑھ سکتے ہیں۔ تو کسی بھی نماز کے بعد جو فراغ وقت آپ کو ملتا ہے تو اس میں اس آیت کو آپ نے پڑھنا ہے، اور اس سے پہلے 11 مرتبہ آپ نے درود ابراہیم کو پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اپنی کرسی پر بیٹھے ہی بیٹھے، اس جگہ پر بیٹھے ہی بیٹھے جس جگہ پر بیٹھ کر آپ نے درود ابراہیم پڑھا ہے، اس جگہ پر بیٹھے ہی بیٹھے آپ نے آیت الکرسی کو 10 بار پڑھنا ہے، یعنی کہ 10 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تو جب آپ 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ چکے ہوں گے اور اس کے بعد 10 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ چکے ہوں گے تو پھر اس کے بعد دوبارہ آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے، اور پھر جب آپ نے دوبارہ 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے تو اس کے بعد آپ نے سجدے میں چلے جانا ہے، اور سجدے میں جا کر اپنی حاجات کی دعا کرنی ہے، اپنی مصیبتوں کی دعا کرنی ہے۔ جو مصیبت بھی آپ کو درپیش ہے، جو مسئلہ بھی آپ کو درپیش ہے، وہ آپ نے اللہ کے سامنے رکھنا ہے، اللہ سے اس مسئلے کی دعا کرنی ہے۔ پھر دیکھیے گا اللہ تعالیٰ کس طرح آپ کے اس مسئلے کو حل کر دے گا، آپ سے اس مشکل کو دور کر دے گا، آپ کی زندگی میں آسانیاں ہی آسانیاں پیدا کر دے گا، اور آپ کے راستے کو ہموار کر دے گا، آپ کی زندگی کو حسین و جمال بنا دے گا، آپ کو کسی بھی چیز کی کمی نہیں رہے گی۔ تو اس طرح جب آپ اس آیت کو پڑھیں گے، اس آیت کی تلاوت کریں گے، تو روایات کے مطابق اس آیت میں اسم اعظم موجود ہے، تو جو اسم اعظم کے ذریعے سے دعا مانگتا ہے اس کی دعا لازمی طور پر قبول ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے اس کی حاجات کو پورا کرتا ہے، اس کی خواہشات کو پورا کرتا ہے، اس کی تمام دعاؤں کو قبول کر لیتا ہے۔ تو یہ ہے آیت الکرسی کی برکت، یہ ہے آیت الکرسی کا وظیفہ، اور یہ وظیفہ بہت ہی مؤثر اور بہت ہی مجرب ہے۔ لیکن یاد رہے، اس وظیفے کو کبھی بھی اپنے ناجائز مقصد کے لیے نہ کریں، صرف اور صرف جائز حاجات اور جائز مقصد کے لیے کریں، پھر ہی اور تب ہی اللہ تعالیٰ آپ کی وہ حاجات اور آپ کی وہ خواہشات کو پورا کرے گا۔ تو دوستو، آخر میں آپ کو آیت الکرسی سے جڑا ایک مختصر سا واقعہ سناتے ہیں۔ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میرا کھجوروں کا ایک کھلیان تھا، اور میں دیکھتا تھا کہ روزانہ اس میں سے کچھ کھجوریں غائب ہو جاتی تھیں، کچھ کھجوریں کم ہو جاتی تھیں۔ تو ایک دفعہ آپ فرماتے ہیں کہ ایک رات کو میں ان کھجوروں کی نگرانی کے لیے رک گیا، تو ایک شخص جو کہ نوجوان شکل کا تھا وہ آیا، میں نے اسے سلام کیا، اس نے سلام کا جواب دیا، اور میں نے پوچھا کہ تو بتا کہ تو انسان ہے یا جن؟ تو وہ کہنے لگا کہ میں جن ہوں۔ تو میں نے فرمایا کہ اپنا ہاتھ دکھلا۔ تو جب اس نے ہاتھ دکھلایا تو میں کیا دیکھتا ہوں کہ اس کے ہاتھ کتے کے جیسے ہیں اور اس پر بال بھی کتے کے جیسے ہیں۔ تو میں نے پوچھا کیا جنوں کی خلقت ایسے ہی ہے؟ تو کہتا ہاں، اور کہنے لگا کہ تمام جن جانتے ہیں کہ ان میں مجھ میں سے طاقتور کوئی بھی نہیں ہے، اور تمہارے سامنے میں مجبور ہوں۔ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تو یہاں کیا کرنے آیا ہے؟ تو وہ کہنے لگا کہ مجھے معلوم ہوا کہ آپ صدقہ و خیرات کرتے ہیں، تو میں نے سوچا کہ میں بھی کہیں سے محروم نہ رہ جاؤں۔ تو حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ وہ کیا چیز ہے جو ہمیں آپ لوگوں سے محفوظ رکھے؟ تو اس نے کہا کہ آپ آیت الکرسی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یعنی آیت الکرسی نہیں پڑھتے ہو؟ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جی ہاں،
یہ آیت مجھے یاد ہے اور میں پڑھتا بھی ہوں. تو وہ جن کہنے لگا اگر تم اس آیت کو صبح پڑھو گے تو تم ہمارے شر سے محفوظ رہو گے، اور اگر اس آیت کو شام کو پڑھو گے تو تم شام کو بھی ہمارے شر سے محفوظ رہو گے. تو حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں صبح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور سارا قصہ سنا دیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا، ذرا غور سے سنیے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدق الخبیث، یعنی کہ خبیث نے سچ کہا. تو اس سے ہمیں آیت الکرسی کی اہمیت واضح ہوتی ہے. تو ہمیں یہ وظیفہ ضرور کرنا چاہیے اور آیت الکرسی کی تلاوت کو پڑھنا ہمیں اپنا معمول بنا لینا چاہیے. تو اس طرح دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی ساتھ نیچے دیے گئے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن اور اپڈیٹ آپ تک پہنچتا رہے. والسلام.